ولی رلیو مے سیٹ ملاقات کو دنیا من تسن ان تعلق خدا سی مگر امہ دن یوم وصال اوے ان ون لہم البشرا امے دہ ان خوش خبری آن دن عرس کیا تھی منان عرس یوم وصال دہ بظاہر وفات دہ انتقال دہ دنیا من پرن کر پرد کر دہ امہ دہ گھس نرس آن عرس معنی گئی شاد عرس گئی خوشی امہ دہ کت خوشی امہ دہ گھس غم آن مگر سنو خوشی کیا عرس کیا منان یت عام پہ ورس ون عربی لفظ عرس عرس معنی گئی خوشی شاد اور یہ دہ کیا عرس منان وجہ کیا ام اللہ تعالیٰ فرمان یہ یہندے خوشخبری ہند دہ سبحان اللہ پتمین ضرور دہ آن پتمین ضرور غم آن لیکن رشمل صبس یہ امہ دہ غم دہ آن کی تہس مشہور حدیث پاک تھومت یاد حضرو فرمو یل مومن دنیا من نیرن یہ گھن قید من رہا شباش مومن دنیا من نیرن یہ گھن حضورن ہند فرمان قید مز اس رہا گھس امس امہ دہ خوشی کن غم آن وچو کز خوشی خوشی امس آن یم سات یہ قید مز گو رہا گو یم دہ رشمل صبس وصال دہ آس امہ دہ گو یہ دنیا کی قید مز رہا گیس خوشی یہ پتہ دم خوشی کیا قدس یل قید مز نیرن امہ پتہ یل یہ پنس مالس ماجہ سے ملاقات کران پنس عیالس سے ملاقات کران امہ سات امس گھن بیا خوشی گیس قید مز نبر گیس قید مز نبر بیا گیس پنس اہل و عیال ست ملاقات کرن خوشی یل رشمل صبن وصال کور یعنی وفات امہ دہ درو یہ دنیا کی قید مز گیس خوشی امے سات گوس ملاقات خدایس رسول خدایس امے سات گو ملاقات ون ون یہ خوشی ہند کن غمک موقع آن ات ون اللہ تعالیٰ لہم البشرا لہم البشرا ان خوشخبری ملن مگر سوال گو یہ خوشخبری کت پہ ملن اللہ تعالیٰ ات آیت من یس میں عرض کر گوڑے خود بے مسنون پت اللہ تعالیٰ فرماون یتھن ہین ٹاٹن یتھن ہین محبوبن امے سات ون ایتھا النفس المطمئنہ اکن گھس بہ زیادہ گہرائی مز کن کی کافی رشمل صبن دہ ان دہن پانچن دہن یہ ماز واز وغیرہ بند چھ کرن حرام چھن کرن یہ کان یہ مباح چیز ماز کھن چھن فرض تہ کی واجب تہ کی اگر نہ کھی انسان مجبوری چھن یہ کی یہ الگ فلسفہ کن دن ونکس بہ زیادہ توجہ البتہ امہ حوالہ کریو یہ ذہن تھی نوٹ ذہن نشین یل کان دنیا کس ڈاکٹرس نش گھن دنیا ڈاکٹر امس جسمانی علاج کرن کیا سری جسمانی علاج منس کینچو چیزوں نش پرہیز کرنا یمو نش پرہیز کرنا آسان حلال چیز کنس دپان ماز کھی زین کنس دپان سبزی کھی زین کنس دپان گیودار چیز کھی زین کنس دپان تلت چیز کھی زین نا سری حلال تلا سری ونو مگر ڈاکٹر وقتی طور بند کران کن امس بند کران کن کی جسمک ڈاکٹر امس پتہ واتن امس جسمانی طور نقصان اوے دپان یمو چیزوں نش کرو تھی پرہیز امہ سات فتوا لگان کنسے ہے ٹھیک کی کور ماز بند نہ لگان امہ سات فتوا لگان ہے ٹھیک کی کور فلن چیز بند یہ حلال امہ سات فتوا لگان ٹھیک کی کور سرد تریش بند یہ حلال امس پتہ یہ جسمانی طور نقصان دہ یہ گو دنیا معاملہ یل وی روحانی معالی آسان معالج یہ تمے تناظر کران تم چیز بند امس روحانی طور تکلیف واتن دپو کیا چیز اگر تھی ماز وچو تھی ماز مز ساری کھت یہ مازس مز خش شہوات وول سہ گو بڑ ماز یہ عام تہ اگر پیر صبس نش گھو بیت کرو یا وز پہ رٹو پہ دن ہے بڑ ماز کھی زین گاڈ کھی زین کی دلیل ات شہوات زیادہ ونو ظہر یہ اگر انسان یہ کھی شہوات بڑکن زیادہ گو یہ چیز ات مز
یہ چیز ات مز بڑکان شہوات انسانس رہبر دپان ہے یم چیز نش کر پرہیز یہ وات نائی روحانی طور سے تکلیف یلی جسمس تکلیف وات نو چیزن اس سے تو ہم رک گئے فتوا کسی نے نہیں لگایا جب روحانی طور کوئی تکلیف دہ چیز تھی ہم نے روک دی اس کو رکا دیا اور فتوے بازی شروع ہو گئی ہے لیکن اصل مسئلہ یہ تزکیے نفس خاطر سانہ خاطر رشمول کافی رہبر آز کرن بند یا یم چیز بہ دم زیادہ اکن توجہ کی وقت مجھے یہ پھر وقت اشار ملن واریا کم چھ وقت میں بہ کر گزارش تزکیے نفس مز اگر کنس رہبری حاصل کرن رشمول سان خاطر رہبر تو رہنما اور تم لوگ یم از ماز بند کرن تم خاطر مسیج برائے مہربانی یہ مسیج پانچنی دہن ماز بند چھ کرن حلال کر مگر ورس کھمو حرام ماز بند کر مقصد کیا درو ورس کھمو حرام چیز ناحق لکن ہن ظلم کھمو خیانت کرو اپز کرو دھوکہ بازی کرو ملاوٹ کرو یہ حضی اپز ویز میں کماؤ مال رشوت کھمو سود کھمو دگا بازی ہن مال کرو جمع اب بتاؤ یہ من پانچن دہن ماز کر مقصد کیا تیل بند کچھ بھی نہیں ہے پانچن دہن ماز کر بند اک پیغام اک آلتی رشمول قبری شریف مز دیوان سنو اہل اسلام آباد والو میں نے حلال چھوڑا ہے اور تم کتنے نافلک ہو تم حرام نہیں چھوڑ رہے ہو میں نے اللہ کی قربت کے لیے حلال چیزیں ترک کی ہے اور حلال چیز ترک کرنے خاطر چھنے زیادہ دلیل دین کے رمضان شریف چھو سائن قدر کہی تھی نہیں سمجھے چھنے واریا مفتی وطن ون ہے حلال کیا اس کو بال تب ان کے ساتھ خدا ان کیا اس کو محرمان من حلال بال حلال چیز بند کرن یہ اللہ کا حکم ہے ونیو کرن چھا حلال چیز بند اس کات مز تلا بڑی ونیو سہری یہ من مپن زندون مز کیا ٹینشن وطن ایڈن یہ خدا ریتس کرنا من مومنن چھا حلال بند تج چھن مازی ہوت کے ماہ رمضانی ریتس چھ تریش تی بار ماہ رمضانی ریتس چھ ساری حلال چیز بند گا سر اس کا کیا مقصد ہے لعلکم تتقون قرآن نے اس کا فلسفہ بتا دیا ہے لعلکم تتقون جب میں نے تمہیں حلال چیزوں سے روک دیا تو اللہ خود کہتا ہے لعلکم تتقون یہ اس لیے میں نے روکا کہ تم متقی بنو گے تو پتا چلا رشمیل سبن یوس عمری حلال بند گر اس کا فلسفہ تقوی کا طلب تھا اور کچھ بھی نہیں تھا قرآن نے رمضان شریف ہمارے سامنے ہیں یہ خدا حلال چیزوں نے شاید رکائی اے موجب کہ تو بنی متقی تو پتا چلا رشمیل سبن دوہن مز ماز بند کرنو جس رشمیل سبن بند کرمو چھپان بس کس لیے تاکہ اس گسو تک وہی چن درجاتن پیڑ آلا تو بھئی ہم ہوت کہت کن واپس مجھل میں نفس نفس امار آمد نفس مطمئن نفس لوام آمد نفس ملہم آمد چونکہ نفس سواری اقسام صوفیاء کرام و لکمی قرآن مجید تی سیتی سے ثابت اللہ تعالیٰ چون نفس لوام اکتی قسم کیا ون نفس مطمئن اکتی بیان کرن یہ لئے مومن کامل یا رشمال سامنی ذکر کریو یہ لئے نفس لوام پیڑ ملہم نفس ملہم پیڑ گچے جواتن نفس مطمئن نس پیڑ اللہ اکبر ایم پت جمزن نفس حالت بدلن مگر رب یلی ویمس کس بشارت چھ دیون ویز وفات ویز وصال ویز ایم سات یلی مس موت اگوائیں وفات اگوائیں وصال اگتائیں واتن قرآن مجید ابن ایم چنی ون ون مار ایم چنی ون ون مار مار گا ستیار مار نخاضر یا ایتوہ النفس المطمئنہ مرنی بھی زمان ماننے تو شوہ میکن سہری ہوشاری مومن کامل سوالی اس کیا ایمان ماننی یا ایوہ نفس المطمئن اے اتمنان والی نفس اتمنان وہ لب یہ مس اتمنان چھو پنیس خدا یا سیتے یہ مطمئن ہر حال اس میں مرحبا یہ مطمئن امس کمی چھا یا زیادتی چھا امس دکھ چھا امس خوشی چھا یہ علیل چھا یہ صحت مند چھا یہ امیر چھا یہ امس چھا کے یا نہ چھا یہ چھو ہر حال اس میں مطمئن ہر وان یہ چھو عبادن مز مطمئن یہ چھو نیکین مز مطمئن امی چھو نیکین مز اتمنان میلن نمازن مز اتمنان میلن ذکر اللہ سیدن علا بذکر اللہ
تطمئن القلوب اللہ تعالیٰ فرمان میانہ ذکر سے چھ دلن ملن طلب بڑے ونیو سہری اطمینان ونیو اکلر سہری کیا ملن اطمینان اگر اس پان وچھو اشوارا ذکر کرن مگر اطمینان چھ نہ اس مایا سر گسن کیا مگر رب دپن خدا سین ذکر سے چھ دلن کیا ملن سمجھ گئی میں شخصیات یمن اطمینان میں تو اطمینان کیا گو امی زیادہ وضاحت کرنے بغیر اخ لفظ تھے یاد گاڑی ہوں زند گاڑی ہوں آبس مزا آسن اس کا نام اطمینان ہے سمجھ آوا تھوڑا زند گاڑی ہوں آبس مزا آسن کیا ونن یل زند گاڑ آبس مزا آسن امس کوتا اطمینان آسن امس کوتا سکون آسن دپن اچ ونن اطمینان اللہ تعالیٰ سنگ او بندو یل امس مطمئن والی نفسس یم ترک لذات کر یم اطاعت کر یم فرما برداری کر یم دنیا تانا کر یم خدا سور یم نبی سور یم قرآن سور یم گنان نش بچو اما یل امس وفات وقت واتن امس چن دپن ملک الموت زو کڑوس ہو کریو سی کریو دڑ دیو نانا اللہ تعالیٰ فرما نفس المطمئنہ اطمینان والی نفس اطمینان والی خوشخبری امی سات خوشخبری یل امس وفات واتن ون کیا چس ارجعی ول واپس مر کروس ہو کروس نا ول واپس معاملہ ہوگا اس وقت یل رشمہ صبح سے آمد ملک الموت ونہ وہ سے ہے دوبن شی والا واپس اتسنی تھوڑا بہت ہاں وہ کیا مانا ملک الموت اڑن کرن کھور کین تو اڑن چھ لمن اڑن چھ کرن کیا تھا اڑن جو یہ پڑھ کرن چھ گھو کرن یہ کرن اڑن چھ پڑھ کین لوڑ نیرن چھ ماد من نیبر یہ پڑھ زو نا یہ مدد من ایر جی تیرا پیار سے سبحان اللہ بولتے نہیں اپ ایر جی رشمیل سبا سا ہوگا ملک الموت ایر جی ایمان چی کچھ خبری ایمان من یا یا توہن نفس المطمئن اے اطمینان والی نفس ایر جی ول واپس ول واپس سنیو سنیو ول واپس سوزو کیا چکال خدر سہر کرنی درام دنیا آس ایر جی ول واپس مگر الہ ربک پنس ربس کن یہ ول واپس آئے ہائے ملاقات تلا سنی محبت سان سبحان اللہ ول واپس ول واپس اجن ون قبر کن ول ربس کن واپس آہا اچ ملاقات ول ملاقات خاطر ول چی مشتاق ول چ پنس خدا یز مشتاق ول ملاقات خاطر اللہ اکبر سبحان اللہ الہ ربک ول پنس خدایس کن مگر رب العالمین چھس وی بیاک خوشخبری دیون بیاک بڑ سعادت بڑ انعام یو ساری کھوت بڑ انعام قرآن مجید من ون ورضوان من اللہ اکبر اللہ تعالیٰ دپن خدای سن رضا چھ ساری کھوت بڑ چیز رضوان من اللہ اکبر چھس نہ بہ ون قرآن ون خدا سن خوشنودی رب رز کرنا سا ون اکبر خدا ون ترے چیز اللہ اکبر ولا ذکر اللہ اکبر وردوان من اللہ اکبر یس وی خدا اکبر وی کتا بوڑا تر بڑے ونو سہری دنیا کتا بوڑ ونو سہری کتا بوڑ خدا دپن کلیل کلیل کم یل خدا یتس وین کلیل تیت وین سو اکبر وین نہیں نہیں سمجھے پورا جملہ لے لو بڑا پیارا جملہ ہے پتا چلے گا کیا ہم کہنا چاہتے ہیں یل خدا یتس جہان اس وین کلیل کیا وین اس جہان کو دا آسمان زمین شرق غرب شمال جنوب آتے شن گنی یتس چھ خدا ونن کلیل کلیل کو کم یتس یلی وین یہ کم یت وین یہ وین اکبر یت وین رب وین اکبر یہ کوتا بوڑا ہے یہ کوتا تو کریو کمپیریزن کائی تی جہان کائی دنیا کائی تی ساری کائنات رب دبن قلیل مگر رب بوڑ کیا دبن ورضوان من اللہ اکبر خدا کی رضا سب سے بڑی چیز ہے
خدا کی رضا سب سے بوجھ تو وہ مومنس کا چی خوش خبری دیوان بوجھ تو وہ رشمال صاحبس کا جگ یہ خوش خبری دیوان ایتوہا نفس المطمئنہ مقلے ماز اللہ دون مرنچن انتقا وصل ملاقات ایکی جائے پر بے جائے وطن تے نیرن بس یہ موت آسان لفظن من دیمو تو چھوٹ مثال اچھا ملک سوت قرآن سے جاچو گوا اچھا ملک سوت کرامن کاتبین لکھن چھا یا لمو دبن تم سے زانن ما تفلون یہ تو کرن چھو کچھ دم ملک سوت ہے لیکن ایسا وچھن تیم انا بڑھ ہوشار چھو تے ماشاء اللہ چھکے ملک سوت ان پرت کنس انسان لکھن مگر یوں نزدیک ایسی چھنے سے اگن وچھتے ہیو کیونکہ ہمارے آنکھوں پر ایسا پردہ کہ ہم ان کو نہیں دیکھ پا رہے ہیں مگر میں دیو جواب تیم چھا ایسا وچھن یہ کیا معاملہ ہے یہ کون سا معاملہ ہے نزدیک چاہیے لکھتے ہمارا لیکن ہم ان کو دیکھ نہیں پاتے ہیں اتنے قریب ہیں ہم نہیں دیکھ پاتے ہیں وہ ہر کوئی ایکٹیویٹیز ہمارا مشاہدہ کر رہے ہیں یعلمون جانتے ہیں ما تفعلون یعلمون ما ماذا تفعلون یہ تو ہی کارن چھو تیس اور اجتم زانا قرآن دبن ہم تو ہی ملک سکت چھو یہ تو ہی کارن چھو تیس اور اجتم زانا لیکن اب میرا سوال ہے اس چنہکن وچھت کے مگر چھا تم نزدیک وانچہ پردہ اشکن دیمان نا بڑی منیو سہری پردہ چھا اشکن دیمان اگر تیمان تی آجے تیل دے بھی نرو بھیم چھتی زانن یوتے کارن چھو گویا پردہ ہماری آنکھوں پہ ہیں اور ہماری آنکھوں پہ پردہ ہونے کی وجہ سے کیا ہم فرشتوں کا انکار کر سکتے ہیں جواب دے دو کیا کر سکتے ہیں تو پتا چلا اگر ہم کسی چیز کو نہ دیکھیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کا وجود نہیں ہے میں پیو آلہ حضرت یا سنو آلہ وقت ایسا پہنچا جہاں آلہ حضرت کا ذکر نہیں ہوگا وہ مجلس سننی نہیں ہوگی ایسا وقت پہنچ گیا ہے جو مجلس آلہ حضرت کے ذکر سے مزین نہ ہوگی میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں وہ مجلس سننی ہی نہیں ہو سکتی عجیب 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 گفتگو چھو من از کرنا ہے یہ جل بریلویت کی یہ چل بریلویت کی میں نے کہا سن جب تجھے بریلویت سے چڑھ ہے تو یہاں منہاجیت بھی نہیں چلے گی علم و حکمت علم و حکمت اور سنو آلہ حضرت علیہ الرحمہ نے سنیت کا دفاع کیا ہے اولیاء اللہ کے دشمنوں کا خاتمہ کیا ہے اولیاء اللہ سے رشتہ ہمارا توڑ رہے تھے ان کا خاتمہ کر کے ہمارا رشتہ ولیوں سے جوڑ دیا وہ کہتے ہیں یہاں بریلویت نہیں چلے گی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت ہے شان ہماری شان ہماری میں کہنا چاہتا ہوں اعلی حضرت جس کو ہضم نہیں ہوگا میں یقین کے ساتھ کہہ دوں گا عقیدے میں گڑبڑ ہوگا سنو اعلیٰ حضرت تو ہندوستان کے ہیں سرحد پار کے نہیں ہیں سرحد پار کی بولی قبول کر رہا ہے عجیب بات ہے سرحد پار کی بولی اور فکر قبول کرنے کو تیار ہے اور اپنے سرحد کے اندر رہنے والا عاشق رسول کی بات قبول نہیں کر رہا ہے گڑبڑی ہے گڑبڑی ہے
اعلیٰ حضرت کرہن پیش اہل سنہ والجماعتس نظریات یم ژۄداہ شیٚتھ ؤری پٮ۪ٹھ وُنِس تانۍ آیہِ اکھ عقیٖدٕ ہٲیِو مےٚ کَتتھس چھُ اعلیٰ حضرتن اہل سنت نِش بُتھ پھیٚرمُت اکھ عقیٖدٕ ہٲیِو مےٚ اکھ جاے ہٲیِو ییٚتیٚس اعلیٰ حضرتو پنٕنۍ اسلافن ہٕنٛدۍ عقیٖدٕ ڈٲلمٕتۍ چھِ ماز اللہ مسخ کٔرمٕتۍ چھِ اور عجیٖب منٛز چھِکھ ونان ہے اسہِ چھِ پننُے ییٚتی مےٚ دوٚپ بُخٲری تہِ نیٚبرِمٕے مُسلِم تہِ نیٚبرِمٕے نسٲیی تہِ نیٚبرِمٕے ترمیٖزی تہِ نیٚبرِمٕے مِشکات تہِ نیٚبرِمٕے ہاں شرح صدوٗر تہِ نیٚبرِمٕے شرح الوقایا تہِ نیٚبرِمٕے قدوٗری تہِ نیٚبرِمٕے فِقہ تہِ نیٚبرِمٕے منطق تہِ نیٚبرِمٕے کیٖمیایہِ سعادت تہِ نیٚبرِمٕے احیاءُ العلوم تہِ نیٚبرِمٕے مجھے جواب دے دو تاریٖخی کِتابے بھی نیٚبرِمٕے ابن اساکر تہِ نیٚبرِمٕے خطیٖب بغدادی تہِ نیٚبرِمٕے یہ سب تمہیں ہضم ہو رہا ہے اعلیٰ حضرت ہضم کیوں نہیں ہو رہا ہے اگر اعلیٰ حضرت نے ان سارے اسلاف سے کہیں انحراف کیا مجھے جگہ دکھاؤ ایک نشاندہی کرو عقیدہ اہل سنت کے خلاف اعلیٰ حضرت نے کہیں منہ انحراف کیا ہے ہضم کیوں نہیں ہو رہا ہے سنو ہضم کس کو نہیں ہوگا میں لکھ کے دوں گا جن لوگوں کے دلوں میں وہابیت کی طرف رغبت ہوگی یہ لکھ کے لے لو جن لوگوں کے دلوں میں وہابیت کی شفقت ہوگی نجدیت کی شفقت ہوگی رافضیت کی طرف جو لوگ راغب ہوں گے ان کو احمد رضا تسلیم نہیں ہوگا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت آل جموں کشمیر تحریک سعود الاولیاء مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت داؤدی صاحب قدم بڑھاؤ داؤدی صاحب قدم بڑھاؤ سنا ریشمل صٲبُن بوٗزوا جلدی پیار سے ذرا سبحان اللہ کہہ دو مجھے آواز بوٗزِو ریشمل صٲب کشیٖدے لامیہ بابا داؤد خاکی نہ بڑِ مےٚ چھو وَننی ؤلِو بہٕ وَنو کَنیکشن کَتہِ چھُ جُڑِتھ اَسہِ ہم جو رضوی بات رضوی کے رنگ کی بات کرتے ہو نا اسی میں ریشی رنگ بھی اسی رضویت میں قادریت بھی ہے اسی رضویت میں سہروردی بھی ہے اسی میں نقشبندیت بھی ہے کیونکہ جب اوروں نے ان سارے عقائد و نظریات پہ ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی احمد رضا نے ان چوروں کی نشاندہی کی ہے وجہ شاید احمد رضا ان کو ہضم نہیں ہو رہا بتاؤں لکھ چھِ محفل منٛز آمٕتۍ چھا تۄہہِ چھا پتہ کانٛہہ چھُ بوٗٹھ ژوٗریومُت أڑۍ چھِ نہ نہ مےٚ نِش چھُنہٕ علمہِ غٲب بہٕ چھُس نہٕ کَشو پَران تۄہہِ بہٕ چھُس ایٚگزامپٕل تۄہہِ دِوان سَمجاوان نہ بیٚیہِ ہو سکتا کویی آسہِ بہٕ ما کَرٕ بِڑٮ۪ن پٮ۪ٹھ دعوا مےٚ چھُ ہُہ تہٕ ہُمِس دوٚپ یہِ خبر تہٕ ہُمِس دوٚپ یہِ خبر نہ یہِ ہمارے پاس بار ہم سیٖدھے سادے حضوٗر کی بات کَرنے والے ہیں اکھ مےٚ اکھ شخصا چھُ بِہِتھ یہِ چھُ پرٛاران یِم تیٚلہِ لَگن نٮ۪ماز یا سلام تہٕ بہٕ دِمہٕ قۭمتی بوٗٹس تھاو یہِ چھُ محفل منٛز بِہِتھ چھا اَسہِ ما چھِ نظرِ یَپٲرۍ آیہِ ریشمل صٲبنہِ یِم خٲدِم یِمن پے نظر یِمن پے نظر یِمو دوٚپ أمِس پٔتۍ کِنۍ گردٕنۍ تھپھ دوٚپنَکھ یِہوے چھُ بوٚڑ ژوٗر کیاہ دوٚپنَکھ آ بوٚڑ ژوٗر ؤنِو وۄنۍ وَللہ چھُ اوٚتانۍ مہ اوسُے نوٚن ییٚمۍ مُجاویر صٲبن ییٚتہِ أمِس گردن دِژ تھپھ نوٚن کوٚڑُن ییٖتِس عوامَس منٛز رُسوا گوٚو یہِ اوسمُت بوٚڑ ژوٗرِ نِنہِ یہِ کوٚڑُن نوٚن أمِس تُلُن پردٕ تھوٚد وَن وۄنۍ أمِس ژوٗرَس کۭژاہ روزِ نفرت أمۍ سٕنٛز ییٚمۍ یہِ نوٚن کوٚڑ أمِس کۭژاہ نفرت روزِ مےٚ تُمے یہِ سَمجھانا چاہتا ہوں احمد رضا سے نفرت کیوں ہے اگر احمد رضا کہتا ہے تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع اگر احمد رضا ہمیں غوث اعظم سے جوڑتا ہے کہتا ہے یا رسول اللہ تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا میرا اگر اگر احمد رضا کہتا ہے تو زندہ ہے واللہ
تو زندہ ہے واللہ میری چشمِ عالم سے چھپ جانے والے احمد رضا کہتا ہے غیظ میں جل جائے بے دینوں کے دل یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے ہضم کیوں نہیں ہوتا ہے یہ سوال ہے میرا حق بنتا ہے احمد رضا تمہیں ہضم کیوں نہیں ہوتا ہے اگر احمد رضا کہتا ہے اور کوئی غیب کیا تم سے نہاں ہو بلا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود اگر احمد رضا علیہ رحمہ کہتے ہیں مثل فارس زلزلے ہو نجد میں ذکر آیات ولادت کیجئے ہضم کیوں نہیں ہوتا ہے جواب دے ہضم کیوں نہیں ہوتا ہے بولو اگر احمد رضا کہتا علیہ رحمہ کیسے آقاؤں کا گدا ہوں رضا احمد رضا کہتا میں کسی سعودیہ یہودیہ لابی کا غلام نہیں ہوں میں کسی سعودیہ اور یہودیہ لابی کا غلام میں اپنے رسول کا غلام ہوں میں اپنے ان ولیوں کے در کا گدا ہوں فرماتے ہیں کیسے آقاؤں کا گدا ہوں رضا اولیان گنجے منشار کیسے آقاؤں کا گدا ہوں رضا بول بالے میری سرکاروں کے اہل سنت پہ ہم ڈاکہ ڈالنے نہیں دیں گے تم کتنا بھی ناچو نچنے سے کچھ نہیں ہوگا چلوں کو نچانے والے سن لے ان ولیوں کے در کے گدا ان کے دیے ہوئے عقیدے پہ ڈالا ڈاکہ ڈالنے کی قطعاً گنجائش نہیں رکھے داؤدی صاحب رشمل اولیان اس کات کر سو یو سنی آئیش گنیا تو طالبین بڑھو رافضیت کی رد کرتے ہیں غوثِ اعظم نہیں سمجھتے ہیں سبحان اللہ کہتا ہوں جب رافضیت کی رد غوثِ اعظم اپنی کتاب میں کرتے ہیں اور ہم رافضیوں کے ساتھ ہاتھ ملائیں اور اپنے آپ کو ریشی کے در کے گدا بولیں گے یہ دھوکہ نہیں تو اور کیا ہے بڑی بنی زہری قصیدے لامیہ لیکن وہ حضرت علامہ بابا داؤد خاکی رشمہ سبس کرن تحریف اس کیا تحریف ہے کیا کیا تحریف یہ تھی باب داؤد خاکی پانے تحریف کہتے میں باسن اینی ہرچن میں باسن گنجوشی کہتے بابا داؤد خاکی تو کہتے اس حکیر پھکیر تو گنہ گار تم سن تحریف ہی کرو دون شہر مز گئے جب پچھ میں گڑ کرن جلدی اشار میں کنچہ بس حریف اشار بڑی بنی سبحان اللہ محبت بڑ فرماون بابا داؤد خاکی رحمت اللہ نے اس ملک فرماون ہرد بابا آنکی ریشی بودیان زاہدی رشمالی صاحب ایسا وہ زاہد رشمالی صاحب کیا وہ زاہد گو پنی اتمن کڑن سوری دنیا حکمال نیبر امام احمد بن عمل رحمت اللہ اس منک زہد کیا گو کیا وہ نہیں ہے دنیا کیوں تاہیم بشر حافی ایسی دنیا حسمت زندہ تو تاہیم ایسی ہونے میں پریسنٹ ایسی ہونے میں پریسنٹ درویش موت عالی نیک امیز گئے زہد زہد اس چطرے قسم آگو آمن ہن زہد لیکو خاصن ہن لیکو عارف ہن آمن ہن زہد گو حرام چیزوں نش پنن پان بچا
خاصن ہن زہد گو حلالس من تن زیادتی کری حلال تھاون مگر زیادن یہ گو خاصن ہن زہد ضرورت حاجت مطابق تھاون پانسی مال جائیداد مگر ضرورت کھو زیادن یہ گو ہن زہد گو خاصن دبیس عارفن ہن زہد دبنک سیو اللہ نے کہیں شاباش شاباش سیو اللہ نے بس خدا اس بغیر کہیں رشمل صاحب اس باب دعوت خکی لیکن یا سو زاہد کیا اس یعنی زہد کس اعلی مقام اس پہ اس دنیا سے کرد با حکم حق از دنیا با عقبا انتقال حکم خدا سے کریں دنیا میں عقبا ہس کن انتقال ایم دی ون نمود کے ایم دی ون نمود بن انتقال پدبن انتقال گو اکی جائے پر واتن بس یہ جمعہ ہوتا ایم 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 پرد پرزا اچھا ملک ایم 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 کچھ اچھا وچھن تیم ای شابا وانچا پرد ایسی ایشن کین دیمان ایم پیو نظر آلہ حضر میں یاد اکھی گیر اصلا جوشش ملکنا تو دیدے کور کو کیا آئے نظر کیا دیکھے دیدے اچھی یقین چھنی حقا مگر الحمدللہ یقین وائلن سے چھ وابست البتہ آگ جماعت آج فتوی لگا من مگلے اور مود آئے کیا چھو تم نے مطلق آلہ حضرت دیون کریا دیدے کور کو کیا آئے نظر کیا دیکھے آنکھ والا تیرے جوبن کا تماشا دیکھے رات منگل رات منگل دپو دہلی تاپ رات منگل تاپ تاجدار اوا اولیا متعلق پرسن آشکان اولیا رسول کریم متعلق پرسن آشک رسول نہ ان کے پاس یقین ہے نہ ان کے پاس ایمان ہے یاد رکھ گاجدار خاص کر موجود دور اس میں اہل سنت والجماعت کیا گئے اعتقاد کیا گو نبی کیا گو تو یاد اعلی حضرت تیری فکر سنیت کا تھی سنا اللہ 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 سبحان اللہ عزیز و محبت سے کہہ دو سبحان اللہ دیدے کور کو کیا آئے نظر کیا دیکھے یہ گاجدار اس محبول عالم سو اللہ بیڑی بنیو سہری یہ گاجدار اس باب داود خا کی لیکن پانے میون پی روز گزن سراری شریف کوت بڑی ونوا کیوت ہم چنس گلے یہ من اعتقاد مگر گل چھ رسا پنن ہون دی یم تو چکرس گسن چ ایکس کرشن گسن بے حیائی پھلاو نی من پئی اس کو چھ گسن یم رشم صاحب نس دربار اس من زین پت کرن بے حیائی ہنس کا کام من چھن پتی اس ما چھ رشم مول وچھن جسم گل پنن سجن کر رچ ایمک تھیو کھیا میون پیر حضرت امام العالم اس کو دواتن سراری شریف لکھن بابا داؤد خاکی رحمت اللہ علیہ دپن میون پیر اس قبر شریف اس پر علمدار سنس قبر پر کھڑا گسن قسم چم خدا سن پنو کنو تو چھو اس وچھن د بوزن حضرت سلطان اس علمدار اس کتے پڑ کتھ کرن اس پڑ ز انسان جوان رشمول سبحان اللہ اسلام آباد کے مبارک پیر کچھ کمال ہوا ونس رشمول یوت علمدار
گو باب نظر سی پنی مریت دوپک حضور یتی بیمو کرو قرار دوپک ہو اللہ رشمہ صاحب نی وقت برو دس بہائی ترک یوتی کھار برابر دک بہائی ترہ روحانیت کس میدان مس وزن بہائی ترہ اگر اس یوت واتن وول خار لہذا سن ضرورت الگر میانو عزیزو میانو بزرگو اعلی حضرت صاحب نشار دیو دماغس من دیدے کور کو کیا ہے نظر کیا دیکھے آنکھ والا تیرے جوبن کا تماشا دیکھے نظام الدین دہلوی رحمۃ اللہ علیہ مختاری قادیانی روزس پہ اتس عاشقن ہند بڑ بھیڑ لگت کر دورے سلامت راو مگر نیرن نیرن لوگ سوئنے دوپن امس آئسا پیرس لگن اندر کے قبر مز پتہ کوس آو تو کوس دراو گو خیال جمع کس عید لوگ چھی وقت عید حاجت مند عید عاشق یمن آسہ اندر پتہ لگن کوس آو کوس دراو یتھے یمے گھر وہ دبن گو شنگس بوس وین پکنی جوانی مز یوسس خوشس شنگن یل بو شنگس مے وش خواب خواب اس مدا میں نور برود بزرگا حشاش بشاش روح برور اللہ اکبر روی حضرت بو گوس کھڑا زن خواب مے حضرت حضرت توئی کم دبن بو چھس مختیاری کاکی دبن حضور توئی کتی اور بایا دوالی زیارت بیات بیما دبن بیٹے خیال گیا ہوئی نا میں چھا پتہ لگن کے نا خیال گیا ہوئی میں چھا پتہ لگن کے نا سوچوک صرف جسمانی یون مگر بچھو روت جسم ہے چکن توجہ کرن نبر کنے چھوک سلام کرن کندو ایزیا اندر پائیں بہا ہوا میں چھا پتہ لگن کے وقت استاد کی محبت سان بے سبحان دپن ام کور انتقال بابا داود فقی لکھن رشمہ صبح مدلک ام کور اکہ گھر پہ درو انے مود نہ مرن چھن کہیں مرن کو انتقال گسن البت اڑ چھ مرن پت پھسن اڑ چھ گسن آزاد اڑین قبر گسن تاحد نظر کشاد اڑین چھ جنتک طرف دہر مزران لکن چھ سری ہشاری اڑین چھ قبرن من ون نم کنو مت عروس شونگ مہر نہیں پر اطمینان کوئی ٹینشن اللہ اللہ میانے عزیزو میانے بزرگو وہیں کیا پکیو پر پہن بے ہنا وقت تنگی مجھ نظر دیت بوجھو یہ سیحان دبن دوزدار مصطفیٰ باب داود کا گیم سین تعریف لکھن دبن دوزدار مصطفیٰ وعلی بیت صحب و حال بوجھو سلسل دبن آخوز نبی اس تھون محبت بے اوز نبی صاحب نے اہل بیتن تھون محبت بڑی بڑی سبحان اللہ محبت بے اوز تھون نبی صاحب نے سارنی صحابن محبت سارنی اتن تفریق اتن بر بل کہیں صحابس کمی پیشی نے کرن ناز اللہ من ذالک من غضب اللہ کن قسم تنز نہ کرن صحابن صحابن اندر یہ مشاجرات پان وے کے معاملات گمی تمن مطلق چا حکم سائلنٹ خاموش من من میں کریو مداخلت تو پان وے کیا ہیں وہ ان کے درمیان ہیں البت تو ایمان ہو تو کریو عدل کلہم عدول حضور پر میں ساری صحابہ چ عدل ہوئے بہت کیا بولے جی دمن جی دوزدار مصطفی اہل بیت و صحبان قادمان انتظانن حضرت رشمول رحمت اللہ دبن ہر سباہی سالہا ہر سباہی سالہا اوراد فتح بخونن Sir!
یا نبی پرده تود تلیو حضرویه. سلام علی یا حبیب. جلدی میں کون سی بات ہے توجہ تھی بوجو دبن گفت دیدم مرتضی جو اہم نقطہ تھے یار دبن گفت دیدم مرتضی گفتگو مونن لیکن بابا داؤد خکی کشیدے لامی ازما دبن گفتا یعنی ایم مون کیم مون دبن اے ون کیا ون دیدم مرتضی میں وہ شاہی ولایت بابا داؤد خکی دبن میں وہ مرتضی مرتضی معنی مولا علی حضرت علی علی حیدری حیدری ہمارا نعرہ ہے بے شک حیدری ان کا نعرہ ہے جو سنی ہوگا ہاں بس گفت دیدم مرتضی پرسیدمش از حال رفض خدا را انصاف کرو پنن ایمان کی تھے ماخو دبن یل میں شاہی ولایت وچ گوس من میں نہ سہری گن کہ ہن یل میں پوس وچ میں دو میں حضرت حضرت یاد رفض اس متعلق میں تم کیا تھا حضرت رفض یا یہ رش مولانا دبن یتھی میں علی وچ رضی اللہ عنہ میں دمس دستی پر سیدھا مش میں وچ میں برس میں حضرت حضرت از حالی ریفز از ریفز اس مدلک وین تو میں کی ریفز جو پتہ کیا ہاں ریفز گو یم حضرت علی سندس محبت اس مز گلو کہ گلو گو توتا گچھن نبر توتا گچھن نبر صحابہ لاگن شان گٹھا ہوئی سبحان اللہ یاد صحابہ لاگن شان گٹھا ہوئی اچھ ونے ریفز بلکہ کرن بر بل ون ابو بکر صدیق فاروق اعظم اما عائشہ عثمان گنیا کیا ون رفض رافضیہ سہری ات کیا ون بوئی جو اہل سن مسئلہ کیا یہ جو رش مول دپن یتھی میں علی وچ یم یم اتحاد چی کت کرن تم تھین توجہ رش مول صاحب نے ڈیڑھ تل یہ سوئی یوز رش مول صاحب اعتقاد معنی یو صحابن ادب کری یو صدیق اکبر ظاہرن تو باطن گڈنو خلی مانی وای ریشی وای قادری ابو بکر گلی گلی نگر نگر یہ کس ونن وے بابا ارے یاد کم تو فارسی روز نہیں آتا ہے مگر کوشر تو روز میں نا یار کسی دے لامیا اس کتاب مارکیٹ اس جن وچ یہ کہ ہمت بریلی شریف بچ گیا منو جی بریلی ہاتھ میں گسا سدا دے ہمت جی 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 تماشا مت بنا اس کو دمن گفت دید مرتضی پرسی دمش از حال رفض حضور یہ رفض ات متعلق کر تو میں بوجو کیا تو گفت ہست البتا در سب مسلمانان و وبال دبن ادنا مسلمان است لیک سارن چ بائی سے وبال تو بائی سے عذاب چی جائے کی یاران مصطفی ادنا مسلمان است چ بربل ونن بائی سے عذاب بائی سے وبال مگر لفظ مسلمان کج صدیق اکبر کج عمر فاروق کج عثمان ذی النورین یمن متعلق پانے شاہ ولایت دبن ابو بکر شور مدیو میں فضیلت فاروق اعظم شور مدیو میں فضیلت یوس میں یہند درجی اور بڑھاونے کی کوشش کرے تم لود میں پیٹ الزام بلکہ میں
صلى الله عليك يا رسول الله. کیا ون شاید رائے یہ میں درج بڑھو فضیلت دسن دون شیخن بس بیٹھے ابوبکر صدیق تو فاروق عظم سور بڑھونس تم لود میں بیٹھ الزام پنیو ہاتھو دم بکور تمس حضرت علی ان فرمو اوی دمن مینس محبت من گسن اڑ تیتیا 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 گلو اسمس تم گسن تمی زری حلال آواز تم ہلاک مے کن بسری یعنی میس محبت من کر افراد اڑ تفرید یعنی اڑ گراؤن کر کوشش اڑ کر خلاف مگر اہل سنت قربان اللہ بڑی بڑی سری سبحان یہ چنار دوز دار چار یار وقت چھم نہیں اپر یاد کیا آخری کت کر میں کن چھو سہری توجہ تھا سبحان اللہ ونی محبت سان رشمہ سب سے بے شمار مرید پورے ہندوستان یہ ہدایت المخلصین لکھن بول چھو بابا حیدری تلملی یوس رشمہ سب نے زمانوں کو ولی چھو اللہ میں کن چھو سہری بابا حیدری تلملی چھو رشمہ سب نے زمانوں کو ولی یعنی ہم عصر یتمنن چھو اندے زمانوں کو ولی امشی یت من متعدد فضائل لکھمی مگر میں پوچھو پر اشارہ ون گڑی ہون بکر میں زیادہ بقا مطلب زہران میں کوشش کے البت اخ اشارہ کر دپن رشمیل صاحب اس لکھٹ یل کی جنگلس من دراو کو دراو امی سای غیبی کے شخصیات ساڑھ ترہت کھو زیادہ ولی اولیاء صوفیاء تو بیس یلی پیر اسی بیعت کہہ رہا باب لال مسئلہ اس تھے جی تم سات مانا سن شامل وارے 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 اس تھے جی تم سات یلی کیا کہہ رہا بیعت کہہ رہا کمی سوئی محبوب بول محبوب لال مسئلہ ستم پیر مخدوم جہانیہ سید جمال الدین بخاری رضی اللہ عنہ عالمی سطح شخصیت اٹھم پیر دپن محبوب لال مس آو ایک دو سید جمال الدین بخاری لیکن ہدایت میں بابا حیدر تلمی دپنس حضرت شیخ حمزہ روحانیت کس باغس مز نو پوش پھلن وول بڑی ونی سبحان رشمہ سمی عظمت بوزو ہے یہ اٹھم سلسلک پیر جہان یا سید جمال الدین بخاری حضرت محبوب لال مس عالمی روحانیت اس مس دپن چھس عالمی روحانیت کس باغس مس نو پوش پھلن وول مگر اسلام آباد مگر اسلام لہذا سوچ تم روحانی اولا دپن محبوب لال مس روحانی طور رشمہ صاحب نے ماج ام دو ستن رتن ہوں رشمہ صاحب ماج نے شک مس کتن رتن ہوں ستن رتن دوبنیس تائی نیچو امانت مگر یہ سون روحانی اولاد تائی نیچو امانت مگر یہ سون روحانی اولاد یہ لیے زیئے یتنے ناو کری ہو یہ لیے یتنے ہم اس میں پانے ناو کر مگر یہ دیون نیس ہدایت المخلصین رشمیل صاحب نے زمانو محبوب لال مسعود خلیف خاص مرید حدات المخلصین بابا حیدری طلب علی گاندر برس مزی زیارت دپن امی ساتھ دپس پیرن محبوب لال من دپنیس بیٹی دوائی ریت اوٹھ دوائی زیئی نیچو ایو سنیو ذرا بیدار ہو جاؤ آج چھے علمی غیب رسول اس پر لوگ لڑائی زوا علمی غیب رسول اس لوگ حمل کرن دپنیس بیٹی دوائی ریت اٹھ دوائی زیئی نیچو بیم دائم دو بیئی فرمان اللہ کس مزل اس کا اتائی محبو العالم امیس وہ شچ رش مول زاو فارن وہ محبو العالم دمن یہ ہمارا روحانی بیٹا ہے اس کا نام حیدر ہے
أمس ناو كورمت پیر محبوب لال من كیا پتہ كور اڑیو ٹاٹنرس من ہیدی اڑیو ٹاٹنرس من ہردی یہ گو پتہ مشہور پتہ لیکن بابا داو یہ ہدایت کور مخصوص من بابا حیدر تلملی دپن میتی ہسا لوگ بابا ہردی ریشی کیا أمس مشہور ناو یہ مگر اصلی ناو کیا تھوس پیرن دپن یل وی یہ امہ پتہ وی واقعہ یل وی محبوب لال من أمس حضرت رشمہ صاحب سمکھے 360 اولیا دبیز یل تو بایت کرے کا استے جی ہاں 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 ایسے جی خیال ہے زمانہ گو پتہ محبوب لال مسجد یل بایت گئی بوز تو میں کیا گو یل تو بایت گئی بابا حیدر تو نے لکھن دبن یہ تو بایت گئی پیرن وڑے دبن ہا ریشم علی یم مشرایت یم یمو تے ذمہ داری تھئی آئی سبحان اللہ سبحان اللہ مشرائی تھی مگر دپن اس گئی کیفیت ریشم علی صاحبس یہ یور کن حال نہیں واریہ لٹ چمس پیر ون تم چھ نا یاد کرن کیا مگر یہ یور کن حال من ہائے ہائے وش فنا فی شیخ کا چھ ون یہ گو منقطع علم پیر سنس دست پاکس من پن ات دیت یہ گو بے حال یت اس من یہ گو فنا امی چھ دئی لٹ تری ملٹ چور ملٹ پیے تم ہم چھ نا یا بہرحال یل وی بیت گئی بابا حیدر تلملی فرماون دبن غیبی آواز آئی کیا آئی غیبی آواز آئی دچن تہ کھوڑ تہ ہپر تہ یپر تہ ات یم محفل من بہت یم دپن حضرت یم آواز کیا یم کم چی یم آواز یون دپن یمو یل اس کن استفسار کور ریشمل صاحبن تہ وون تہ مے تہ وونس یی دپن مے کیا وونس اس دپ یم چھ تمے اولیاء یمو رشمل صبس اس ونمود یل بیعت کریک اس تھی پنس باطنی بیعتس من شامل دپن یم چھ تمے تمے کلمہ دوہراون یس پیر محبوب لال ونن رشمل صبس بیعت کرنے وز یس بیعت پڑھناون یم الفاظ پڑھناون یم جملہ پڑھناون رشمول تہ پڑھن مگر باطنی آواز پڑھن ویلکم تائیں لیکن نظر نہیں آتے ہیں دبیس یم کم دبیس یم گئی تمے اولیاء بیعت کرنے خاطر حاضر روحن آئی شاندار کیا ولی سوان ہے اخ اشارہ دی لازمس رشمہ صاحب سے پنن پنن ڈیوٹیاں لگائی میں کوہستانن من شہرن من گامن من چشمن پر ہوتی یہ تے بے شمار اولیاء تمن اجاو نیبر بڑا ملحد ملحد الہاد کر بول ماز اللہ بدترین انسانہ امی لگے گشت بابا حیدر تلملی لکھن امی سے سوئی تجی نفر سوئی کچھ یہ گوئی من گفن وفن مز انین ایت یم ساری کڑیت یم یم وظائفن مز ایس عبادتن مز ایس یم انین اوڑ کڑیت یم اللہ بون میسی دیو بہاو ہو اصلی کمار میسی دیو اصلی اتس وادنا ہو بہ دبن اینے واریہ ورگل آئیت اگر رشمیل سے منوس اخ مریدہ کوہستان انتون روچ بسید منا شمس الدین امس تگو اچان کے امس سید ملاقات میں او پیر کو سوئی یہ ملحد یہ سے ڈال نہیں شوانا کیا شوانا پیر دمہ میں شو پیر حضرت ریشی پیر چھم حضرت ریشی ملحدن دبو دمیس سب کیا چھو میں شو عارف اللہ دمہ والباہ وی با عارف کا چھوانا عارف بوجھو یہ لفظ سے جو یاد والبوہ نہیں عارف کا چھوانا دمیس کیا دم نے ساری پرد بچن تھوت مگر اک چیز شو کرن شو لک اسمن یہ ہے ملحد الہاد یہ کافر یہ نام نہاد پیر من تو سے کیا وین تو ہس دبن جوس اک کام چھ کر اک دمے بو بنگی بیول بنگی بیول چھ اک چمچ چھن چارس دمے بو اک چمچ سنو تو ملحد نے کہا اگر تم عارف باللہ ہونا چاہتے ہو ملحدن ونس وائن ایم بدبختن دنیا اگر سے عارف چھو گسن بنن خدا سن کمیس ونو رشمل صاحب نیس مہینی با ناو کیا ہو سوس اگر عارف باللہ ہونا چاہتے ہو تو میرے ساتھ آؤ اور میں تمہیں ایک چمچ بھنگ کی بیج کا اور ایک چمچ بھنگ دے کر وصل کے پردے میں لے آؤں گا
اللہ اکبر. لہذا رشمل صاحب چاہیے تاج روحانیت بادشاہ شہنشاہ رشمول اللہ تعالیٰ تھن اس عقیدس پہ قائم دائم اہندس مشنس پہ الحمد للہ تحریک صوت الاولیاء جموں و کشمیر ات عقیدس ونکس ترجمانی کرن اشاعت و تبلیغ کرن بہس بی دن مبارکباد آز تحریک صوت الاولیاء جموں و کشمیر کے طرف مجاوران ریشیان کرامن اور یم پروگرامن ہند اہتمام کرن یت من ساری مجاور حضرات خاص کر پن عزیز دل محترم فاروق صوب ہند یت من کافی کنٹربیوشن روزان اللہ تعالیٰ کر تی جدائے خیر بی باقی ساری حضرات ہمو دعان درخواست دیں تم کرو دعا انشاءاللہ شاء اللہ بیمار اڑ بچار بے اولاد اڑن باقی پریشانی اڑن باقی پریشانی مرحوم دعائی مغفرت الحاج ماسٹر غلام محمد صاحب دعائی مغفرت بلال احمد منج خال والد گزری مز پانچ رت مشن پائی مے بوز تمہن تو دعا یپر آو سوال چونکہ کھٹت تھون وول کان چیز کی البتہ اس کر بارہا گزارش خواتین مزارات پہ یون یہ گوڑے ات اجازت کی مگر یہ کت پہ یاد تم تہ مقاتب فکر بدل مقاتب فکر یم تھی یا اعلی حضرت علاوہ ساری جواز دون اعلی حضرت سختی سان منع کورمت خواتین مزارات پہ یون مگر مین بارہا گزارش ہے چونکہ مزارات پہ صرف زیارات ہوتا آسن کی یہ آز تسان یہ تبلیغ تلی خواتین اجتماع پہ نن گئی جائز مزارس پہ اگر یہند خطر الگ اخ انتظام یہ کرنا اہتمام یہ کرنا پرد روز خلط ملت روز نی اتن اجازت شریعت کیا اللہ حضرت کی دو بات ہی نہیں شریعت چھ کن تہ صورت من اجازت دون زنین تو مردن ہند اختلاط یت ون یہ ہر جگہ ناجائز ہے البتہ یت گھن مسئلہ بازار جائے کوئی اعتراض نہیں کالج جائے کوئی اعتراض نہیں ہر جگہ جائے کوئی مزار جائے تو پریشانی ہو جاتی ہے البتہ اس دنوں نے تمہیں پتہ جواز کیا سانے علماء منع کرم لیکن منتظمین پہ ذمہ داری یہند خطر گھن الگ سے انتظام کرنا خواتین اگر ین واز تبلیغ ذکر اذکارو خاطر یہ پہ باقی جائیں چونکہ یہ اندر مے باسن خواتین یوت آسن کن یوت آسن یہ دور رہتی ہے لہذا دوری اگر اہتمام انتظام مگر پر دو خلط ملت چھ اجازت کی خلط ملت میں ہون یہ ٹوٹل ناجائز ہے حرام ہے اس کی کوئی بھی کہیں بھی گنجائش نہیں ہے اللہ تعالیٰ تھین و سلامت دعا کی درخواست من واری ہو رب العالمین کے نوسانی حال مشکل یا نبی سلام علیکا یا رسول